إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين ہم میں سے ہر شخص اس بات پر پختہ یقین رکھتا ہے کہ ہر ایک انسان جو اس دنیا میں آیا ہے اسے ایک نہ ایک دن یہاں سے جانا ہے اور یقیناً دنیا کا کوئی بھی باشعور اور ہوش مند انسان چاہے اس کا کسی بھی دین و مذہب اور ملک و قوم سے تعلق ہو اس حقیقت کا انکار نہیں کر سکتا کیونکہ یہ بات انسان نے اپنے مشاہدے سے بھی جانی ہے اور جس بات کا علم مشاہدے سے حاصل ہو وہ عین الیقین کا درجہ رکھتی ہے اور عین الیقین کسی حکم کے دوام و ثبات پر یقین و اطمینان کا پختہ تر مضبوط ترین اور شک و شبے سے بالا تر مرتبہ ہوتا ہے اور اس کے بعد پھر حق الیقین کا درجہ ہے جو کہ یقین کے درجات میں سے سب سے بلند درجہ ہے اور جو بات عین الیقین کے درجے تک ثابت ہو جائے تو پھر اس کے تعلق سے آدمی کا طرز عمل تو یہ ہونا چاہیے کہ وہ اس کے مطابق زندگی گزارے کیونکہ جب اس کے علم و دانش اور یقین و اطمینان کی روح سے کوئی بات پایۂ ثبوت کو پہنچ گئی تو پھر اس بات کا خلاف عقل و دانش کا خلاف ہوگا ہم اس حقیقت کے حوالے سے اپنی زندگی کیسے گزار رہے ہیں اس کے تقاضوں کے مطابق یا ان سے متباین و متضاد یہ جاننے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ ہمارا طرز زندگی بتاتا ہے کہ ہم موت کی حقیقت کے تقاضوں کے مطابق زندگی نہیں گزار رہے ہیں جی ہاں جس طرح ہر حقیقت کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں اسی طرح موت کی حقیقت کے بھی کچھ تقاضے ہیں اور موت کی حقیقت کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا یہ ہے کہ اسے ہر وقت دل و دماغ میں تازہ رکھا جائے جس طرح کسی بھی خطرے کو ذہن میں ہر وقت حاضر رکھا جاتا ہے کہ یہی عقل مندی کی علامت ہے اور یہی حقیقت کا تقاضا ہے بالخصوص ایک ایسی حقیقت کہ جس سے بڑھ کر اہم اور خطرناک کوئی اور حقیقت نہیں ہے انسان کی زندگی میں پیش آنے والے خطرات میں سے موت کی حقیقت سے بڑھ کر کوئی خطرہ نہیں ہے اس کے علاوہ انسان کی زندگی میں پیش آنے والے جتنے بھی خطرات ہیں
انسان ان کو سہ سکتا ہے، وہ خطرے ٹل سکتے ہیں، ان کی شدت کم ہو سکتی ہے، انسان وہ خطرے کو پا کر سنبھل بھی سکتا ہے، مگر موت کا خطرہ پیش آنے کے بعد موت پلٹ نہیں سکتی، نہ کوئی دادرسی ہو سکتی ہے، نہ اس میں کوئی تخفیف ہو سکتی ہے، نہ کوئی رعایت ہو سکتی ہے، اور نہ اس میں واپسی ہو سکتی ہے کہ وہ اس دنیا سے انسان کا فائنل ایگزٹ ہے، ایگزٹ ری انٹری ویزا نہیں ہے کہ وہ جا کر واپس آ سکے۔ تو اتنی بڑی حقیقت اور خطرناک حقیقت کے عین الحق کی حد تک جان لینے کے بعد اس کی نسبت سے انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ یقیناً وہی کرنا چاہیے جو ایک عقل مند انسان کسی حقیقت کو جاننے کے بعد کرتا ہے۔ مگر ہم دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے لوگ تین قسم کے ہیں۔ ایک قسم ان لوگوں کی ہے جو ماضی میں جیتے ہیں، یعنی اپنے آبا و اجداد کی تعریفیں کرتے رہتے ہیں، ان کے کارنامے گنواتے ہیں، ان کے گن گاتے ہیں، اور وہ خود کچھ نہیں کرتے مگر پدرم سلطان بوت ہونے پر وہ فخر اور ناز کرتے رہتے ہیں۔ دوسری قسم ان لوگوں کی ہے جو حال کے ساتھ جیتے ہیں، یعنی ان کی نظر صرف موجودہ ضرورتوں پر ہوتی ہے، جیسے کھانا پینا، نوکری یا کاروبار کرنا، سیر و تفریح کرنا، دوست و احباب سے گپ شپ لگانا، مہنگی مہنگی گاڑیوں کا شوق پالنا، اور گھر کی زیب و آرائش میں مشغول و مصروف رہنا۔ اور تیسری قسم ان لوگوں کی ہے جو مستقبل میں جیتے ہیں، یعنی مستقبل میں پیش آنے والی ضرورتوں اور نازل ہونے والے خطرات سے نمٹنے کے لیے وہ منصوبہ بندی کرتے ہیں اور احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں۔ اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہیں عقل مند اور دور اندیش کہا جاتا ہے۔ اب موت کے حوالے سے آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ موت کی حقیقت کے حوالے سے ہم میں سے کون عقل مند اور دور اندیش ہے، اور کون کم عقل، کند ذہن اور احمق و نادان ہے۔ اور اگر کوئی شخص موت کی حقیقت کو نظر انداز کرنے کے باوجود اپنے آپ کو عقل مند کہلوانا چاہے تو ہمیں اس پر اعتراض نہیں ہے کہ خیرت کا نام جنوں میں پڑ گیا، جنوں کا خیرت جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے، مگر اتنی بات ذہن میں رہے کہ دن کو رات کہیں یا رات کو دن، مگر اس سے صرف نام بدلے گا، حقیقت نہیں بدلے گی۔ انسان کی زندگی میں اس کے مستقبل میں پیش آنے والا سب سے بڑا، سب سے خطرناک اور سب سے ہولناک مسئلہ ہو اور اس کے لیے انسان کو کوئی فکر نہ ہو، اس کے لیے کوئی منصوبہ بندی نہ ہو، اس کی کوئی تیاری نہ ہو، اس کے برعکس دنیا کو باور کرانے کی کوشش یہ کی جائے کہ وہ آدمی بہت عقل مند ہے، بہت دور اندیش ہے، بہت سمجھدار ہے، بہت معاملہ فہم ہے، تعجب ہے اسی عقل پر۔ تاہم موت کی حقیقت کو نظر انداز کرنا اور اس کے تقاضوں کے مطابق زندگی نہ گزارنا سراسر نادانی اور حماقت ہے اور بدبختی ہے۔ دنیا میں انسان آزاد ہے، جس طرح چاہے زندگی گزارے، مگر یاد رکھے کہ اللہ تعالی نے انسان کو خبردار کر رکھا ہے، فرمایا انا نحن نحیی الموتى ونکتب ما قدموا وآثارهم وکل شیء احصیناه فی امام مبین۔
ہم یقیناً ایک روز مردوں کو زندہ کرنے والے ہیں. جو کچھ افعال وہ دنیا میں کرتے ہیں آگے بھیجتے ہیں وہ ہم سب لکھے جا رہے ہیں, اور جو کچھ آثار انہوں نے پیچھے چھوڑے ہیں ہم وہ بھی ثبت کر رہے ہیں, وہ بھی لکھ رہے ہیں. ہر چیز کو ہم نے ایک کھلی کتاب میں درج کر رکھا ہے. غور کیجئے معاملہ کتنا سنگین ہے. اچھے اور برے اعمال یہ تو آپ جانتے ہیں کہ لکھے جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کے لکھنے لکھے لیے باقاعدہ فرشتے مقرر کر رکھے ہیں, کرامن کاتبین, معزز کاتبین کے نام سے اللہ نے فرشتے مقرر کر رکھے ہیں جو انسان کے اعمال لکھتے ہیں. مگر یہاں بات بتلایا گیا ہے کہ بات صرف اعمال کے لکھنے پر ہی ختم نہیں ہو جاتی, بلکہ ان کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی لکھی جاتی ہے, اور وہ ہے ان کے آثار. یعنی آدمی کے اعمال جو اس کے گھر پر, اس کے بیوی بچوں پر, اس کے دوست و احباب اور عزیز و اقارب پر, اور اس کے معاشرے پر اچھا یا برا اثر چھوڑتے ہیں, ہم وہ بھی لکھتے ہیں. جیسا کہ حدیث میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, من سن فی الاسلام سنتا حسنۃ فلہ اجرھا واجر من عمل بها من بعده من غیر ان ینقص من اجورہ شیء. جس نے اسلام میں کوئی اچھا طریقہ جاری کیا تو اس کے لیے اس کا اپنا اجر اور ان تمام لوگوں کا اجر ہوگا جو اس کے بعد اس پر عمل کریں گے, بغیر اس کے کہ ان کے اجروں میں کوئی کمی کی جائے. ومن سن فی الاسلام سنۃ سیئہ کان علیہ وزرھا ووزر من عمل بها من بعدہ من غیر ان ینقص من اوزارہم شیء. اور جس کسی نے اسلام میں کوئی برا عمل جاری کیا تو اس پر اس کے اپنے گناہ کا بوجھ اور ان تمام لوگوں کے گناہوں کا بوجھ کہ جو اس پر اس کے بعد عمل کریں گے ہوگا, بغیر اس کے کہ ان کے گناہوں میں سے کوئی بوجھ کم کیا جائے. یعنی کوئی ایسی نیکی یا ایسی برائی کہ جس کا اثر آپ کی ذات تک محدود نہ رہا ہو, بلکہ اس نیکی یا اس برائی نے دوسروں پر بھی اثر ڈالا ہو تو بھی لکھا جاتا ہے. کوئی نیکی یا برائی جو آپ نے مال کے ذریعے کی ہو, ہاتھ یا زبان سے کی ہو, آنکھ کے اشارے سے کی ہو, یا اخلاقی مدد سے کی ہو, حتیٰ کہ خاموش رضامندی سے کی ہو, تو بھی لکھی جاتی ہے. یہ ایک حقیقت ہے کہ آدمی کا ہر عمل, حتیٰ کہ انجانے میں کیا ہوا عمل بھی ایک اثر رکھتا ہے جو وہ اپنے گرد و پیش پر اثر چھوڑ کے جاتا ہے. لوگ اس سے عموماً اپنے آپ کو بری ذمہ سمجھتے ہیں, جبکہ حقیقت یہ ہے کہ بہت واضح الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے اس کی ذمہ داری کا تعین کر رکھا ہے. ہم نے کبھی اپنے طرز زندگی کے اثر کی حقیقت پر غور ہی نہیں کیا کہ ہمارے اعمال ہمارے طرز زندگی کا کوئی اثر بھی ہو سکتا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے اعمال کا دوسرے کی زندگی سے بھلا کیا تعلق, مگر حقیقت میں بہت بڑا اور گہرا تعلق ہے. ایک ہی معاشرے میں رہتے ہوئے لوگ ایک دوسرے کے اچھے یا برے اثر سے بچ نہیں سکتے. حتیٰ کہ کوئی شخص اگر کوئی عمل غیر ارادی اور غیر شعوری طور پر بھی کرتا ہے تو اس کا بھی ایک اثر ہوتا ہے, بالخصوص سادہ لو بھولے بھالے اور کمزور شخصیتوں کے مالک لوگوں پر تو بہت جلدی ہوتا ہے. اور اگر کوئی شخص ارادی طور پر
اپنے طرز عمل کے ذریعے ان پر عمل چھوڑنا چاہے تو اس کا اثر اور بھی زود اور گہرا ہوتا ہے. تاہم ذرا غور کر کے ہم اپنے اعمال کا اثر جاننے کی کوشش کرتے ہیں جو کہ قابل مؤاخذہ ہو سکتے ہیں. اور یہ جاننا اس لیے ضروری ہے کہ ہر اثر لکھا تو جا ہی رہا ہے, اور جو لکھا جا رہا ہے اس کا یقیناً حساب بھی ہوگا. ہم اس اثر کو سمجھیں یا نہ سمجھیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, وہ لکھا جا رہا ہے اور اس کا حساب ہوگا. سب سے پہلے آدمی کے عمل کا اثر خود اس کی ذات پر ہوتا ہے اور اس کے اہل خانہ پر ہوتا ہے. مثلاً آدمی اگر عبادات اس کے تقاضوں کے مطابق ادا کرتا ہے اور نہایت خشوع و خضوع سے کرتا ہے تو اس کا اثر اس کی ذات پر ہوتا ہے, اس کی زبان پر ہوتا ہے, اس کی آنکھ پر ہوتا ہے, اس کے دل اور دماغ پر ہوتا ہے, اور اس کے تمام اعضاء و جوارح پر ہوتا ہے, حتیٰ کہ کلام الہی کا اس پر اثر یوں ہوتا ہے کہ اسے سن کر اس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور جسم اور دل نرم پڑ جاتے ہیں اللہ کے ذکر کے لیے. اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم ثم تلین جلودہم وقلوبہم الی ذکر اللہ. اللہ نے بہترین کلام نازل کیا ہے, ایک ایسی کتاب جس کے تمام اجزاء ہم رنگ ہیں اور جس میں بار بار دہرائے گئے مضامین ہیں. اسے سن کر ان لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جو اپنے رب سے ڈرنے والے ہیں, اور پھر ان کے جسم اور ان کے دل نرم ہو کر اللہ کے ذکر کی طرف راغب ہو جاتے ہیں. تو اگر عبادات کو ان کے تقاضوں کے مطابق اور دل کی گہرائیوں سے انسان بجا لائے تو ان کا اثر انسان کی ذات پر ضرور ہوتا ہے اور مثبت اثر ہوتا ہے. اور اگر وہ عبادات محض ایک مشینی عمل کی طرح ہو, ایک عادت کی طور پر ہو, تو پھر اس عبادات کا نہ زبان پر اثر ہوتا ہے کوئی مثبت اثر, نہ دل و دماغ پر ہوتا ہے, نہ اس کے طرز بدوباش پر ہوتا ہے. اس کی زبان بدستور دن بھر لوگوں کی پگڑیاں اچھالتی رہتی ہے, اور اس کے شب و روز کسی بھی نیکی سے یکسر خالی ہوتے ہیں, اور اس کا سارا دن کوچا گردی میں گزرتا ہے, کبھی ادھر کبھی ادھر. تو اپنی ذات کے بعد آدمی کے اعمال کا اثر اس کے گھر والوں پر, اس کے بیوی اور بچوں پر ہوتا ہے, اور وہ بے سبب نہیں ہوتا. آدمی عموماً یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ اس نے تو کبھی کچھ کہا ہی نہیں, نہ کچھ کرنے کو کہا, نہ کسی چیز سے کبھی روکا, نہ کبھی ڈانٹا, نہ کبھی پیٹا, نہ ناراضی دکھائی, نہ خفگی کا اظہار کیا. تو پھر اس کا اثر اس کے گھر والوں پر بھلا کیسے ہو سکتا ہے؟ مگر اسے شاید معلوم نہیں کہ کچھ نہ کہنے کا بھی اثر ہوتا ہے, کہ خاموشی نیم رضا ہوتی ہے, جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کے طرز زندگی سے مطمئن ہیں اور اس پر راضی ہیں, آپ کو اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے اگر آپ خاموش ہیں تو. اور انہیں آپ کے بیوی اور بچوں کو اس بات پر حوصلہ ملتا ہے, آپ کی طرف سے ان پر کرم فرمائیاں, ان سے پیار اور محبت, اور ان کی بے عملی اور بے دینی کے باوجود ان کی تمام خواہشات پوری کرنا, اور بڑی بڑی اور مہنگی مہنگی خواہشات پوری کرنا,
انہیں اپنے موقف پر اور بھی جمع دیتا ہے کہ ہم جہاں ہیں بالکل ٹھیک ہیں، آپ اس کے ذمہ دار ہیں، آپ کے اس عمل کا اثر لکھا جا رہا ہے اور قیامت کے دن آپ کو اس کا حساب دینا ہے. اسی طرح آدمی کے طرز عمل کا اثر اس کے پڑوس، اس کے محلے، اس کے شہر اور حتیٰ کہ پورے ملک پر ہوتا ہے، مگر شاید اکثر لوگ اس بات کا احساس و ادراک ہی نہ رکھتے ہوں. لیکن اگر غور کریں گے تو سمجھ آ جائے گی. آپ جانتے ہیں کہ کسی کو جمہوریت میں تخت اقتدار پر بٹھانے یا گرانے میں کس حد تک اور کون کون شخص ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ اثر انداز ہوتا ہے. حقیقت میں ہر شخص اثر انداز ہو سکتا ہے. ووٹ کے ذریعے تو آدمی ڈائریکٹ کسی کو مسند اقتدار پر بٹھانے کا ذمہ دار ہوتا ہے، مگر آپ شاید حیران ہوں کہ اس سے زیادہ بڑھ کر ذمہ دار انسان اپنے رویے سے ہوتا ہے، اس آدمی کی تشہیر کرنے سے ہوتا ہے، اس کے لیے پروپیگنڈا کرنے سے ہوتا ہے، اپنے ممدوح لیڈر کی تعریف و توصیف اور مدح سرائی میں زمین و آسمان کے قلابے ملانے سے ہوتا ہے، فیس بک پر بیٹھ کر مخالفین کو گالیاں بکنے سے ہوتا ہے. لیکن کوئی ماننے کو تیار ہی نہیں ہے کہ وہ معاشرے پر کوئی اثر چھوڑ کے جا رہا ہے. وہ اثر جو لکھا جا رہا ہے اور اس کے لکھے جانے کے بعد اگر اس پر کوئی جزا اور سزا نہ ہو تو اس کا لکھا جانا بے معنی ہو کر رہ جائے گا. تو ہر آدمی اپنے گریبان میں جھانکے کہ اگر تو وہ کسی اچھے شریف اور ایماندار آدمی کو مسند اقتدار پر بٹھانے کا سبب بنا ہوگا تو یقیناً اجر صاحب کا سزاوار ہوگا، اور اگر وہ کسی جھوٹے مکار اور بدکار کو اقتدار میں لانے کا سبب بنا ہوگا تو اس کا بھی اثر لکھا جائے گا اور اس کے مطابق اس کو جواب دہ ہونا ہوگا. تو آج کی گفتگو کا مقصد یہی ہے کہ ہم اس بات کا جائزہ لیں کہ ہم اپنے پیچھے کس طرح کا اثر چھوڑ کے جا رہے ہیں، اور یہ مت سمجھیں کہ ہم مر جائیں گے تو ہمیں اس سے کیا فرق پڑے گا کہ بھوشیہ کیا ہوتا ہے، کون کیا کرتا ہے، رات گئی بات گئی. مگر حقیقت میں ایسا نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا تو اللہ تعالیٰ ہرگز نہ فرماتے وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا آثَارَهُمْ، ہم ان کے اعمال لکھ رہے ہیں جو وہ آگے بھیج رہے ہیں، اور ان اعمال کے جو آثار ہیں جو معاشرے پر اور لوگوں پر اثر ہوتا ہے ہم وہ بھی لکھ رہے ہیں. جتنی انسان کی عمر اس کے پیدا ہونے سے لے کر فوت ہونے تک ہے اس سے کہیں اس کی لمبی عمر اس کے فوت ہونے سے قیامت تک ہے. اگرچہ آدمی فوت ہو چکا ہوتا ہے مگر اس کا اثر ایک لمبے عرصے تک باقی رہتا ہے، اچھا ہو یا برا، اور لوگ اس کے اثر سے متاثر ہوتے ہیں، بالخصوص اس کے خاندان والے. چنانچہ وہ اپنے اس اثر سے اپنے خاندانوں والوں کے لیے یا تو عزت و افتخار کا سبب بنتا ہے یا ان کے لیے شرمندگی کا باعث بنتا ہے. جیسا کہ حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تسبوا الاموات فتؤذوا الاحیاء، کہ مردوں کو برا بھلا مت کہو، اس طرح تم زندوں کو اذیت پہنچاتے ہو. زندگی یقیناً بہت ہی قیمتی چیز ہے، مگر موت کے بعد والا مرحلہ وہ بھی یقیناً بہت قیمتی ہے، کہ اس عرصے میں لوگ آپ کو دعائیں دیتے ہوں گے یا بدعائیں دیتے ہوں گے، آپ کی برائیاں کرتے ہوں گے، آپ کے گناہ اچھالتے ہوں گے یا آپ کا ذکر خیر کرتے ہوں گے، اور اپنے مرنے کے بعد ذکر خیر کی خواہش اور تمنا ہر عقل مند انسان کی تمنا ہے. جیسا کہ قرآن پاک میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا ذکر ہے وَجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ،
اور بعد میں آنے والوں میں میرا ذکر خیر رکھتے ہیں. لہذا ہمیں ضرور اس بات کی فکر کرنی چاہیے کہ ہمارے مرنے کے بعد ہمارا ذکر خیر کس طرح ہو سکتا ہے. موضوع تو اصل میں یہی تھا کہ ہم یہ جانیں کہ ہمارے بعد ہمارا ذکر خیر کیسے ہو, ہمیں اس کے لیے کیا کیا کرنا ہے, کون کون سے عمل کرنے ہیں کہ ہمارا ذکر خیر ہو. اللہ کی توفیق سے کبھی انشاءاللہ پھر جاننے کی کوشش کریں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.